اس وقت مجھے عالمگیر خان صاحب جوائن کر چکے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما, قومی اسمبلی کے ممبر ہیں. بہت بہت شکریہ عالمگیر آپ کا. ایک جانب ضلع وسطی پچھلے دنوں دکھایا تھا, اس پر بھی آپ نے لی تھی, اور آج میں ضلع کورنگی دکھا رہی ہوں, اور یہاں پر جو سب سے پہلے جو اسٹنگ آپریشن میں ہم نے دیکھا ہے جس نے ہمارے دماغ گھما دیے ہیں, 18 کروڑ کا سالانہ اور ماہانہ 58 لاکھ کا فیول, ایسی گاڑیوں میں جو کھڑی رہتی ہیں کچرا بھی نہیں اٹھاتی ہیں. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کروں, بلکہ بحیثیت کراچی والا اور پورے کراچی کو آپ کے اس پروگرام کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ کراچی جن کی وجہ سے دیکھیں کراچی میں امن تو آ گیا, ترقی نہیں آئی. اور ترقی کیوں نہیں آئی؟ کیونکہ کرپٹ لوگ اداروں پر بیٹھے ہوئے ہیں, قابض ہیں. تو آپ کا شکریہ کہ آپ ان کو بے نقاب کر رہے ہیں اور کراچی والوں کو حقیقت نظر آ رہی ہے. یہ ایک چیز سمجھیں کہ اتنے ہزاروں کی تعداد میں ملازمین ہیں اور ان کو بھی پتا ہوگا کہ یہ کام نہیں کر رہے, ان کے خلاف ایکشن اس لیے نہیں ہوتا کیونکہ سیاسی بھرتیاں ہیں, ساری اپنے اپنے لوگ بھرتی کیے ہوئے ہیں. ماضی میں جب جلسے جلوس میں لے کر جانا ہوتا تو انہی لوگوں سے جلسے جلوس بھرتے تھے. تو مقصد یہ ہے کہ جب آپ کمپرومائزنگ سچویشن میں ہو, کمپرومائزنگ سٹیج میں ہو, آپ کیا ڈیلیور کریں گے, کیا فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ ابھی تنخواہیں بھی جا رہی ہیں ہر ادارے میں. آپ خود سوچیں, کے ایم سی کا جو ڈاگ کیچنگ ڈپارٹمنٹ ہے, آپ ہی کے پروگرام سے مجھے معلوم چلا کہ 5 کتے انہوں نے ابھی تک پکڑے ہیں پچھلے 3 سال میں پورے شہر سے, اور ان کے لیے کوئی 48 کروڑ روپے کا جو ہے خرچہ ہوا ہے ان کتوں پر. یہ اگر حال ہوگا اداروں کا, اور پھر کہتے ہیں اختیار نہیں, پیسہ نہیں. او بھائی, آپ کے پاس 35 ادارے ہیں کے ایم سی کے پاس, جس میں ہاسپٹلز ہیں, یہ عباسی شہید ہاسپٹل ہے, سکولز ہیں, یہ فائر فائٹنگ, یہ فائر اسنارکلز کا عملہ ہے, وغیرہ وغیرہ. کیوں بہتری نہیں آئی اپنے اداروں میں؟ 11 ارب روپے کا نیب میں کیس چل رہا ہے جو اے ڈی پی کے تحت آپ کو پیسے ملے تھے, اور پھر ڈی ایم سیز کے کسی کے 7 ارب ملے, کسی کو 4 ارب, کسی کو 3 ارب, 10,000 سے اوپر کے عملے ہیں سب کے پاس, لیکن کام نہیں ہو رہا. عالمگیر صاحب, ایک سوال کرنا چاہوں گا آپ سے. جی عالمگیر صاحب, یہ جو ہے یہ جو میئر کراچی ہیں, یہ آپ کے اتحادی ہیں, تو آپ کی نالج میں بھی یہ تمام چیزیں آ رہی ہیں, تو اس سلسلے میں کچھ مزید آگے آپ لے جا رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں, ایک چیز میں واضح کروں, وہ اتحادی ہیں ہمارے, ان کی پوری پارٹی اتحادی ہے قومی اسمبلی میں, اور وہ ہمارے ساتھ کوپریٹ بھی کرتے ہیں نیشنل لیول پر, نیشنل افیئرز پر. لیکن اگر لوکل ایشوز پر, جو کراچی کے ایشوز ہیں, اس میں اگر ان کی جانب سے کہیں کرپشن آئے گی, کہیں نااہلی ہوگی, تو ہم اس پر بولیں گے بھی, ایکسپوز کریں گے, اور وائس ورسا ان کا بھی یہ حق ہے کہ ہمارے اوپر بولیں اور اعتراض کریں. نمبر ون. اور نمبر ٹو, اور یہ ایک جمہوری رویہ ہے میرا خیال ہے. نمبر ٹو یہ کہ جہاں تک ان کی بات ہے, تو یقیناً جہاں ان کی کرپشن وغیرہ ہوتی ہے, ہم آگے لے کر جاتے, اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کو آگے فارورڈ کرتے. اچھا عالمگیر, عالمگیر آپ اس چیز کو کیا نام دیں گے, کرپشن کا نام دیں گے یا کسی اور چیز کا؟ ہماری ٹیم نے سارا دن ساری رات لگا کر ضلع کورنگی کو کور کیا ہے, مختلف زونز کو کور کیا ہے. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں دن میں گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں, ناکارا نہیں ہے, لیکن چلانے والے شاید لوگ وہاں پر موجود نہیں ہیں یا پھر گوشت ملازمین ہیں. رات کو بھی یہ گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ جو اعداد و شمار میں بتا رہی ہوں 18 کروڑ کے اور 58 لاکھ کے, یہ وہ نہیں ہے جو بجٹ بک میں ہے, یہ وہ ہیں جو خرچ کیے جا چکے ہیں, جو فیول کنزمپشن ہو چکی ہے. یہ اس کو آپ کیا نام دیں گے, یہ کیا ہے؟ دیکھیں, یہ کرپشن ہے اور نااہلی ہے. نااہلی کے ان لوگوں کے خلاف ایکشن نہیں ہو رہا جو پیسہ کھا رہے ہیں. اب یہ صرف ایک چیئرمین بھی نہیں کھا رہا ہوگا, نیچے پورا عملہ ہے, اور بہت سی چیزیں ان کو بغیر بتائے بھی کی جاتی ہیں. ان کے خلاف یہ لوگ ایکشن نہیں لیتے کیونکہ سیاسی طور پہ کمپرومائز کرتے ہیں. یہ لوگ اپنے بھرتی کیے گئے لوگ ہیں, عہدیداران ہیں, ہر پارٹی کے ہوں گے, میں کسی ایک پارٹی کو نہیں کہہ رہا, لیکن ایکشن نہیں ہوتا. میں نے خود میئر کراچی سے بات کی کہ میں مانتا ہوں آپ کو اس لیول کے فنڈز نہیں ملتے, لیکن یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ کرپشن ہو رہی ہے ہر ادارے میں. آپ کا ہر ادارہ انکروچمنٹ, اینٹی انکروچمنٹ ادارے سے لے کے فائر فائٹنگ تک سب پیسہ کھا رہے ہیں. تو وہ اگری کرتے ہیں کہ مجھے معلوم ہے, لیکن میں کچھ کر نہیں سکتا. میں ان کے خلاف جاتا ہوں یہ کورٹ میں. بہت بہت زیادہ عالمگیر خان صاحب, افسوس کی بات ہے کہ آپ سیلریز کی مد میں بھی پیسے کھا رہے ہیں, آپ دیگر معاوضہ جو ہوتا ہے اس کی مد میں بھی پیسے کھا رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد ایک تو گوشت ملازمین, اور پھر آفس آ بھی نہیں رہے, اور پھر یہ والے جو پیسے ہیں جو دکھایا جا رہا ہے کہ کراچی پر لگایا جا رہا ہے, لیکن لگاتے لگوتے کچھ بھی نہیں ہے, اور اس میں سے بھی اپنا کٹ, اپنا کمیشن کھایا جا رہا ہے, اور شہر کی اسی وجہ سے یہ حال تباہ حالی کی جانب جا رہا ہے. آپ میرے ساتھ ہی موجود رہیے گا عالمگیر.